أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على محمد وعلى محمد بعدد المزمل والخصائص ناظرین ٹی آر ٹی وی السلام علیکم ناظرین جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہر شخص چاہتا ہے کہ اسے شارٹ کٹ سے کچھ مال دولت مل جائے اور تاکہ وہ بہت آسانی کے ساتھ اپنی زندگی بسر کرے اور اس مقصد میں کچھ لوگ کامیاب بھی ہو جاتے ہیں اور یہ سب کچھ ممکن ہے اس صورت میں کہ جب اللہ تعالیٰ کا فضل و کرم ہو تو بہت سے ایسے دوست ہیں جو کہ انعامی اسکیموں میں حصہ لیتے ہیں اور انعامی اسکیموں میں جیت کا جو ستارہ ہے وہ مشتری ہے سیارہ مشتری کو مفت کی دولت وراثت میں حصہ داری کا سیارہ کہا جاتا ہے علماء سے بھی منسوب یہ ہے دین سے بھی منسوب یہ سیارہ ہے اور طبیب فلک بھی اسے کہا جاتا ہے لیکن آج کی محفل میں ہم اس ستارے سے منسوب ایک آیت ہے جو کہ شرف مشتری میں پڑھی جاتی ہے اور جب وہ آیت پڑھی جاتی ہے تو انعامی اسکیموں میں چانس آپ کے جیتنے کے زیادہ سے زیادہ ہو جاتے ہیں اور یہ جو آج ہم آپ کو آیت مبارکہ بتا رہے ہیں اگر آپ اس آیت مبارکہ کا 200 بار اس طریقے سے ورد کریں تو انشاءاللہ تعالی انعامی اسکیموں میں جیت کے آپ کے چانسز زیادہ ہو جائیں گے جیسا کہ اگر آپ نے پرائز بانڈ لیے ہوئے ہیں یا آپ نے انعامی اسکیموں میں کسی بھی طریقے سے کوئی حصہ لیا ہوا ہے اور چاہتے ہیں کہ آپ کا بڑے سے بڑا انعام نکل آئے تو اس آیت مبارکہ کو آپ نے کم سے کم 200 بار رات کی تنہائی میں پڑھنا ہے اور اگر اس کو آپ فجر کے وقت بھی پڑھیں تو سب سے اچھی بات ہے درود پاک اس میں آپ 200 بار پڑھیں گے آیت مبارکہ ہے یغنیہم اللہ من فضلہ سورہ نور کی آیت نمبر 33 ہے اسکرین پر آپ کو لکھا ہوا بھی نظر آ جائے گا اس آیت مبارکہ کو آپ بڑے دھیان اور توجہ سے کریں کہ یعنی کہ اللہ غنی کرتا ہے اپنے فضل سے اور وہ انعام دینے والا ہے یعنی کہ انعام دینے والا تو اللہ کی ذات کے سوا آپ کو غنی کرنے والا بھی کوئی نہیں ہے اور انعام دینے والے بھی کوئی دوسری ذات نہیں ہے تو انشاءاللہ تعالی اگر آپ کے نصیب میں انعام ہوا تو اس آیت مبارکہ کے ورد سے اللہ تعالیٰ آپ کے لیے آسانیوں کے دروازے کھول دے گا اور اگر بالفرض آپ کے نصیب میں انعام نہ بھی ہوا تو پھر بھی اللہ تعالیٰ ایسے رستے کھول دے گا کہ آپ خوشحالی کی طرف چلے جائیں گے یہ ہم نے خود اپنے ہی کئی بار مجرب ہم نے دیکھا کہ میرے پاس ادارہ روحانیت میں ایک خاتون آئی اور وہ گھر بنوانا چاہ رہی تھی اور وہ بہت پریشان تھی کہ جی اسی طریقے سے ہے اور مال و اسباب کوئی نہیں ہے شوہر فوت ہو چکے ہیں تو ان کو یہ آیت مبارکہ پڑھنے کے لیے بتائی اور پھر کچھ دن کے بعد ہی ان کو اللہ نے ایسے اسباب پیدا فرمائے کہ چند ماہ میں ان کا گھر بن گیا ذاتی گھر بن گیا ان کا یہ اسی آیت مبارکہ کا ہی کمال ہے اور اسی طریقے سے جو بے روزگار لوگ ہیں اور وہ اگر روزگار کے لیے بھی اس آیت مبارکہ کو پڑھیں یا کاروبار کو وسیع کرنے کے لیے کاروبار میں وسعت کے لیے اگر یہ آیت مبارکہ کا ایسے ورد کرتے ہیں جیسے ہم نے بتایا ہے آپ 200 بار سے اس کو زیادہ بھی پڑھ سکتے ہیں 500 بار بھی پڑھ سکتے ہیں 300 بار بھی پڑھ سکتے ہیں لیکن جب پڑھیں تو مکمل دھیان اور توجہ ہو دھیان اور توجہ کے بغیر آپ کی کامیابی کہیں پر کوئی بھی ممکن نہیں ہے تو آج کی محفل میں اس آیت مبارکہ کا یعنی کہ ان لوگوں کے لیے جو کہ انعامی اسکیموں میں جیت چاہتے ہیں اور جو چاہتے ہیں کہ بہت شارٹ رستے سے ہمیں مال و دولت مل جائے اور ہم پرتعیش زندگی بسر کریں تو آج کی محفل میں ہم نے بتایا ہے کہ آپ اس آیت مبارکہ کو اس طریقے سے آپ ورد کریں اور اگر شرف مشتری ابھی تو گویا کہ دور ہے اس میں ہم اس کے خاص لوہے تیار کریں گے اور ویسے بھی جو گزشتہ شرف مشتری گزر چکا ہے یہ شرف مشتری 12 سال بعد آتا ہے تو اس کی تیار کی گئی الواح ہمارے پاس سے اب بھی آپ کو مل جائیں گی اور وہ میرے اپنے ہاتھ کی تیار کی گئی ہیں ان الواح کے پاس رکھنے سے اللہ پاک بہت جلد انعام کی دولت سے آپ کو نواز ہے اور آپ کے لیے آسانیوں کے رستے کھول دیتا ہے تو لوہے شرف مشتری بھی آپ ہمارے ادارہ سے حاصل کر سکتے ہیں حدیثاً اس ویڈیو کو جتنا ہو سکتا ہے آپ شیئر کریں اور آپ اپنے فراغ دلی کا ثبوت دیں اور اس کو شیئر کریں اتنے لوگوں میں اور اتنے گروپس میں شیئر کریں کہ جہاں تک ہو سکتا ہے اس نیکی کو آپ پھیلائیں اللہ تعالی ہم سب کا روحانی مزاج اسی طرح سے برقرار رکھیں اللہ تعالی ہر دکھ سے درد سے بیماری رنج و علم مصیبت حادثہ پریشانی
जादू सहर और हसद से महफूज रखें। अल्लाह हाफिज़। इस वीडियो के इख्तिताम पर आप हमारा चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें, साथ ही घंटी का बटन दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आपको मिल सकें।